أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारा सूरह यूनुस का छठा सबक है और आयत नंबर 61 से आयत नंबर 70 तक आपके सामने आज तिलावत करने की सआदत हासिल हुई। पहले इन आयात का तर्जुमा आपके सामने बयान करेंगे और फिर मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो इंशाअल्लाह आपके सामने जिक्र करेंगे। वमा वमा और नहीं होते आप, वमा और नहीं होते आप, वमा तकूनु फी शअनिन किसी हालत में, वमा ततलु और नहीं तिलावत करते आप, मिनहु उससे, मिन कुरान कुरान से, वला तामलूना और तुम लोग अमल नहीं करते, मिन अमलिन कोई भी अमल,
इल्ला मगर हम थे अलैकुम तुम पर शुहूदा हाजिर रहने वाले इज़ तुफीज़ून फी जब तुफीज़ून तुम मसरूफ होते हो फी ही उसमें। क्या मतलब हुआ कि आप जिस हाल में भी हो, आप कुरान के किसी हिस्से की तिलावत कर रहे हो और तो तुम लोग जो भी अमल कर रहे हो हम वहाँ पर मौजूद होते हैं जब तुम उसमें मसरूफ होते हो। अब यहाँ पे आपको तर्जुमा करने में शायद थोड़ी दुश्वारी पेश आ रही होगी कि यहाँ पे वमा तकून और नहीं होते आप किसी हालत में, वमा ततलू और ना आप तिलावत करते कुरान से और ना आप कोई अमल करते, मगर अल्लाह ताला तुम पर इल्ला कुन्ना अलैकुम शुहूदा मगर हम थे तुम पे हाजिर रहने वाले। तो यहाँ पे एक उसूल याद रखें कि जब पहले मनफी जुमला आ जाए, नेगेटिव टेंस आ जाए और उसके बाद इल्ला आ जाए तो उसका तर्जुमा जो है प्लस में करेंगे, पॉजिटिव करेंगे, मुस्बत करेंगे कि आप जिस हाल में भी हो, आप कुरान मजीद के किसी हिस्से की तिलावत कर रहे हो और जो भी अमल कर रहे हो हम वहाँ पर मौजूद होते हैं। ठीक है। वमा याज़ुबु अन रब्बिका और नहीं पोशीदा है और रब्बिका आपके रब से, और पोशीदा नहीं है आपके रब से मिन मिस्काल, मिन का माना से, मिस्काल बोझ, जर्रतिन एक जर्रे का, फिल अर्ज़ी जमीन में, वला और ना ही फिस समाई आसमान में, वला असगरा और न ज्यादा छोटी है, मिन ज़ालिका उससे वो, वला अकबर और न ज्यादा बड़ी, इल्ला मगर फी किताबिन किताब में, मुबीन खुली किताब में। तो यहाँ पे भी उसी तर्जुमा करेंगे और आपके रब से एक जर्रे के बराबर भी कोई चीज जमीन और आसमान में मख्फी नहीं है, न ही उससे छोटी या बड़ी कोई चीज, मगर ये कि वो किताब मुबीन में लिखी हुई है। ठीक है। अला खबरदार, इन्ना बेशक, औलिया अल्लाह औलिया, वली की जमा है, इन्ना हर्फ मुशब्बह बिल फेल है, इसका इसम मंसूब होता है तो ये इसका इसम औलिया अल्लाह मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर, अल्लाह के बहुत से दोस्त, ला खौफुन नहीं है कोई खौफ अलैहिम उन पर, वला हुम यहज़नून और ना ही वो गमगीन होंगे। खबरदार, अल्लाह ताला के दोस्तों पर कोई खौफ भी नहीं होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। अल्लाह ताला हमें भी शामिल फरमाए इन अफराद में। अल्लज़ीना वो लोग, आमनु जो ईमान लाए, वकानु यत्तकून और वो डरते रहे थे, यानी जो लोग ईमान लाए और तकवा इख्तियार करते रहे, लहुम उनके लिए, अलबुशरा खुशखबरी है, फिल हयात दुनिया दुनिया की जिंदगी में भी, व फिल आखिरत और आखिरत में भी, ला तब्दीला नहीं है कोई तब्दीली, लिकलिमातिल्लाह लिकलिमातिल्लाह अल्लाह के कलिमात में, ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह नहीं है कोई तब्दीली अल्लाह के कलिमात में, ज़ालिका वो, हुआ वही, अल-फौज़ुल अज़ीम बहुत बड़ी कामयाबी है, यही बड़ी कामयाबी है, यानी अल्लाह ताला की कलिमात में कोई तब्दीली नहीं है और यही बहुत बड़ी कामयाबी है। वला यहज़ुनका क़ौलुहुम और ना गमगीन कर दे आपको, क़ौलुहुम उनकी बात, वला यहज़ुनका आपको गम में मुब्तला ना करे उनकी बात, इन्नल इज़्ज़त बेशक इज़्ज़त लिल्लाहि अल्लाह ही के लिए है, जमीआ सारी की सारी, वह समीउल अलीम वही खूब सुनने वाला और जानने वाला है, वही खूब सुनने वाला और वही खूब जानने वाला है। अला खबरदार, इन्ना बेशक लिल्लाहि अल्लाह ही के लिए है,
من जो कोई फी समावाति आसमानों में है, व मन फिल अर्द जो कोई जमीन में है। आसमानों और जमीन में जो कोई भी है अल्लाह ही की मिल्कियत है। वमा यत्तबिउल्लज़ीना, और वो जो यत्तबिउ पैरवी करते हैं, अल्लज़ीना वो लोग जो यदऊना पुकारते हैं, मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के अलावा, शुरका को, अल्लाह को छोड़कर दूसरों को पुकारने वाले जो शुरका के पीछे पड़े हुए हैं। इन यत्तबिऊना नहीं पैरवी करते वो, इल्ला मगर, अज़्ज़न्न गुमान की, व इनहुम और नहीं है वो, इल्ला यखरुसून मगर अंदाजे लगा रहे हैं। मतलब वो सिर्फ गुमान की पैरवी कर रही हैं, वो तो सिर्फ अंदाजे लगा रही हैं। हुवल्लज़ी वो वही है जिसने जाअला बनाया लकुम तुम्हारे लिए, अल्लैल रात को, लितस्कुनु ताकि तुम सुकून हासिल करो, फीही इस रात में, वन्नहारा और दिन को बनाया, मुबसिरा देखने के लिए, दिन को रोशन करने वाला बनाया। इन फी ज़ालिका बेशक इसमें लआयातिन अलबत्ता निशानियां है, लिकौमिन उन लोगों के लिए, यस्माउन जो सुनते हैं। क़ालू उन्होंने कहा, इत्तख़ज़ा बना लिया, अल्लाहु अल्लाह ताला ने, वलदा बच्चा, सुबहाना पाक है वो, वल गनी वो बेनियाज है, लहू उसी के लिए है, मा फिस समावाति जो कुछ आसमानों में है, व मा फिल अर्दी और जो कुछ जमीन में है। इन इंदकुम नहीं है तुम्हारे पास, इन यहाँ पे अगर की बजाय नहीं तर्जुमा करेंगे, नहीं है इंदा तुम्हारे, इंद पास, कुम तुम्हारे पास, मिन सुल्तान इन कोई दलील, बिहादा इसके ऊपर, अतक़ूलूना क्या तुम कहते हो, अलल्लाहि अल्लाह ताला पर, मा ला तालमून वो जो तुम नहीं जानते। यानी तुम्हारे पास इसकी कोई दलील मौजूद नहीं है, क्या तुम अल्लाह ताला की तरफ वो बात मंसूब करते हो जो तुम नहीं जानते हो। कुल आप कह दीजिए, इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, यफ्तरून जो गढ़ते हैं, अलल्लाहि अल्लाह ताला पर, अलकज़िब झूठ, ला युफ्लिहून वो कामयाब नहीं होंगे। मताउन सामान है, फिद दुनिया दुनिया में, सुम्मा इलैना फिर हमारी तरफ, मरजिउहुम उनका लौटना है, सुम्मा नुज़ीक़ुहुम फिर हम चखाएंगे उन्हें, सुम्मा फिर नुज़ीक़ु हम चखाएंगे, हम उन्हें, फिल मुज़ारी मारूफ जमा मुतकल्लिम, ठीक है। अल अज़ाब आज़ाब को, अशदीद जो कि बहुत सख्त है, किस वजह से, बिमा कानू यकफुरून इस वजह से क्योंकि वो कुफर किया करते थे, इस वजह से कि वो इनकार किया करते थे, इसके बदले में हम उन्हें आज़ाब शदीद चखाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने आयत नंबर 61 से लेके आयत नंबर 70 तक जो आयात है उनका तर्जुमा पेश कर दिया। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो आपके सामने पेश करेंगे। पहले आयत नंबर 59 और 60 उसकी तफसीर आपके सामने बयान करेंगे, जिसका तर्जुमा हमने कल पढ़ा था, और फिर आज जो आयत आपके सामने तिलावत की उसकी तफसीर बयान करेंगे। बात समझ आ रही है? अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा। तो गुज़श्ता सबक में कुरान की 4 सिफ़ात बयान हुई। अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहन्नासु क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफ़ाउल लिमा फ़िस सुदूरि व हुदन व रहमतुल लिल मुमिनीन। ये अल्लाह ताला की तरफ से नसीहत है, दिलों की बीमारियों के लिए शिफा है, इंसानों के लिए हिदायत और हिदायत का ज़रिया है, और उस हिदायत पे अमल करने वालों के लिए रहमत है। आज के सबक में अल्लाह ताला ने, आज के सबक से मुराद आयत नंबर 59 और आयत नंबर 60, इन दो आयत में अल्लाह ताला ने शिर्क रद्द फरमाया है। और वो इस तरह की, जब अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को रुश्द व हिदायत का मरकज़ बनाया तो फिर लोगों का फ़र्ज़ है कि वो हलाल और हराम के मसाइल में कुरान मजीद ही की सनद को पकड़ ले,
اور اس سلسلے میں کسی دوسرے کی طرف رجوع نہ کرے، کسی اور قانون کو نہ دیکھے، اور اپنے ذہن کے مطابق کسی چیز پہ حلال یا حرام ہونے کا فتویٰ نہ لگائے۔ مشرکین کا اپنی مرضی سے کسی چیز پہ حلت اور حرمت کا حکم لگانا، یہ دراصل اللہ تعالیٰ کی اختیارات کو اپنے ہاتھ میں لینے کے مترادف ہے، اور یہی شرک ہے جس کی اللہ تعالیٰ نے تردید فرمائی ہے۔ قل ارأیتم ما انزل اللہ لکم من رزق، اے پیغمبر مجھے بتلاؤ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے روزی نازل کی ہے۔ یہاں پر روزی کے لیے انزل کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ روزی کے لیے کیا لفظ استعمال ہوا؟ انزل۔ حالانکہ روزی جو ہے نازل نہیں ہوتی بلکہ زمین سے پیدا ہوتی ہے، تاہم اس پہ اتارنے کا لفظ اس لیے آیا کہ زمین سے پیدا ہونے والی تمام چیزوں کا تعلق پانی سے ہے جو آسمان سے نازل ہوتا ہے۔ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کما ان انزلناہ من السماء فاختلط به نبات الارض، کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے پانی نازل فرمایا اور پھر اس کے ساتھ زمین کے نباتات مل گئے، تو زمین سے رویدگی پیدا ہوئی جو انسانوں اور جانوروں کی خوراک بنی۔ تو اس اعتبار سے روزی کو آسمانوں سے نازل کرنے پہ محمول کیا گیا۔ سورہ زمر میں جانوروں کے لیے بھی انزلہ کا لفظ استعمال ہوا۔ وَأَنزَلْنَا لَكُم مِّنَ الْأَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے 8 قسم کے جوڑے نازل فرمائے ہیں، یعنی پیدا کر دیے۔ اونٹ، گائے، بھینس، بھیڑ، بکری، نر اور مادہ لوگوں کی غذا کے کام میں آتے ہیں، ان کا دودھ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح رزق کے متعلق بھی فرمایا کہ ہم نے اسے تمہارے لیے نازل کیا۔ سورہ زاریات میں آتا ہے وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، آسمان میں تمہاری روزی اور وہ چیز ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے۔ زندگی اور موت کا فیصلہ بھی آسمانوں ہی سے نازل ہوتا ہے، اس کے مطابق تمام جانداروں کو روزی میسر آتی ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب عبد مومن فوت ہو جاتا ہے وہ آسمان کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، جہاں سے اس کی روزی کا حکم نازل ہوتا تھا وہ دروازے بند ہو جاتے ہیں، جن سے نیک اعمال، نیک آدمی کے اعمال صالحہ عالم بالا کی طرف جاتے تھے۔ مرد مومن پہ زمین بھی روتی ہے، آسمان بھی، کہ جس شخص کے لیے خیر کے حکم جاری ہوتے تھے وہ چل بسا۔ تو روزی اتارنے میں یہ حقیقت بھی پائی جاتی ہے۔ اور یاد رکھیں روزی، رزق، اس کا اطلاق صرف خوراک پہ نہیں ہوتا، بلکہ عربی زبان کا جو لفظ رزق ہے یہ بڑا وسیع مفہوم رکھتا ہے۔ رزق اولاد، فلاں آدمی کو اولاد دی گئی۔ رزق مال، فلاں کو مال دیا گیا۔ رزق طعام، فلاں کو کھانا دیا گیا۔ تو رزق میں کھانے پینے کے علاوہ لباس، مکان، سواری، زندگی کی تمام ضروریات شامل ہیں، لیکن عام طور پہ اس کا اطلاق انسان کھانے پینے کی اشیاء پہ کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی زبان سے مشرکین کو کہلوایا کہ ذرا بتاؤ تو صحیح، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جو رزق نازل کیا ہے تم نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ اللہ تعالیٰ نے تو تمہارے لیے روزی نازل فرمائی، اجعلتم منہ حراما وحلالا، پھر تم نے ان میں سے کچھ حصے کو حلال قرار دیا اور کچھ حصے کو حرام قرار دیا۔ اللہ تعالیٰ نے تو پاکیزہ روزی عطا کی تھی، لیکن تم نے از خود کیوں بعض چیزوں کو حرام کر لیا؟ سورہ انعام میں تفصیل موجود ہے کہ مشرک لوگ حلال چیزوں کو کس طرح حرام کر لیتے تھے۔ بعض مادہ جانور جب حاملہ ہو جاتے تو مشرک کہتے کہ پیدا ہونے والا بچہ ہمارے مردوں کے لیے حلال ہے،
جبکہ عورتوں کے لیے حلال ہے۔ 8ویں پارے میں ہم نے پڑھا ہے، کہتے تھے ما فی بطون هذه الانعام خالصۃ لذکورنا ومحرم علی ازواجنا، اور اگر بچہ مردہ پیدا ہوتا فہم فی شرکاء، تو اس میں مرد و زن سب شامل ہو کے کھاتے ہیں۔ اسی طرح کھیت کی پیداوار کا کچھ حصہ بتوں کے نام پہ نامزد کر دیتے تھے، کہتے تھے کہ اس کو کوئی نہیں کھا سکتا۔ مشرک لوگ بحیرہ، صائبہ نامی بعض جانوروں کو بھی بعض معبودوں کے نام پہ کھلا چھوڑ دیتے تھے، اور کہتے تھے نہ تو اس پہ سواری کی جا سکتی ہے، نہ اس کا گوشت کھایا جا سکتا ہے، اور وہ اس کا دودھ بھی حرام کر لیتے تھے۔ تو فرمایا اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے پاک روزی کا بندوبست کیا، لیکن تم نے از خود کچھ حصے کو حرام اور کچھ کو حلال ٹھہرا دیا۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی مالک بن نغلہ رضی اللہ تعالی عنہ اب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ ان کا لباس بالکل پٹا ہوا تھا، پرانا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تمہارے پاس مال ہے؟ عرض کیا ہر قسم کا مال موجود ہے، اونٹ، بیڑ، بکریاں، گھوڑے، غلام سب شامل ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنی نعمت عطا کی ہے تو اس کا اثر تمہاری ذات پہ دکھائی دینا چاہیے، کم از کم لباس تو صاف ستھرا پہنا کرو۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں مال دیا ہے، اسے اپنے اوپر خرچ بھی کرو، اس کے باقی حقوق بھی ادا کرو۔ اللہ تعالیٰ نے بخل کو سخت ناپسند کیا ہے۔ آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے صحیح سلامت جانور پیدا کرتا ہے اور پھر تم اس طرح لے کے اس کا تھوڑا سا کان کاٹ دیتے ہو اور کہتے ہو کہ یہ بحیرہ بن گیا، اب یہ فلاں معبود کی نیاز ہے، لہذا اب اس پہ سواری نہیں کی جا سکتی۔ اسی طرح کسی جانور کی کھال کو تھوڑا سا چیر دیا تو اسے سواری کے لیے حرام قرار دیا۔ آپ نے فرمایا یاد رکھو اللہ کا بازو تم سے زیادہ طاقتور ہے، اس کا اسرہ تمہاری اسرے سے زیادہ قوی ہے، وہ تم سے پوچھے گا کہ تمہارے فائدے کے لیے جانور تم میں نے پیدا کیے، لیکن تم نے انہیں معبودان باطلہ کی نیاز بنا کے خود اپنے اوپر کیوں حرام کر لیا؟ مقصد یہ کہ اللہ تعالیٰ خالق، مالک، مربی اور مختار ہے۔ اس نے انسانوں کی روزی کے لیے سب چیزیں پیدا کی ہے، لیکن تمہیں حلال و حرام قرار دینے کا اختیار کیسے مل گیا؟ سورہ نحل میں فرمایا وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ، یہ صرف مشرکانہ نظریات کے مطابق اپنی زبان سے کسی چیز کو حرام قرار دینا یا حلال قرار دینا یہ درست نہیں ہے۔ کسی چیز پہ حلت اور حرمت کا حکم لگانا یہ اللہ کا کام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد بھی ہے الحلال ما احل اللہ، حلال وہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا، والحرام ما حرم اللہ، حرام وہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے حرام کیا۔ تو کوئی شخص اپنی مرضی سے کسی چیز کو حلال یا حرام نہیں بنا سکتا، جو ایسا کرے گا وہ شرک کا مرتکب ہوگا، کیونکہ حلت اور حرمت کی صفت اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ مختص ہے۔ عدی بن حاتم طائی کا واقعہ حدیث میں آتا ہے۔ حاتم خود تو عیسائی مذہب ہی پہ مرا، لیکن اس کا بیٹا عدی اور ایک بیٹی ایمان لائے۔ جب عدی آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے تو سورہ توبہ کی آیت اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ کا ذکر ہوا۔ یہودیوں اور عیسائیوں نے اپنے علماء اور مشائخ کو اللہ تعالیٰ کے علاوہ رب بنا لیا ہے۔ اس پہ عدی کہنے لگے کہ ہم تو اپنے پیروں اور مولویوں کی عبادت نہیں کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم پادریوں کی حلال کردہ چیز کو حلال اور حرام کیے ہوئے چیز کو حرام تسلیم نہیں کرتے؟ کہنے لگا ایسا تو ہم سمجھتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فذالک اربابا من دون اللہ، یہی تو اللہ کے علاوہ رب بنانے والی بات ہے۔ یہاں سجدہ، رکوع وغیرہ مراد نہیں، بلکہ اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو
حلال اور حرام ہونے کا اختیار دینا اس کے ساتھ شریک بنانے کے مترادف ہے۔ تو پھر یہی حکم یہاں پہ ہمیں دیا کہ جب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو منبع علم، نصیحت اور ہدایت دینے والی کتاب بنا کے بھیجا تو حلت اور حرمت کا قانون بھی اسی کتاب سے پوچھو۔ خود اپنی مرضی سے روزی کے بعض حصے کو حلال اور بعض کو حرام مت بناؤ۔ قل اللہ اذن لکم، آپ اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام آپ ان سے پوچھئے اللہ اذن لکم کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایسا کرنے کا حکم دیا ام علی اللہ تفترون، یا تم اللہ پہ افترا باندھتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے تو ایسا کوئی حکم نہیں دیا کہ فلاں چیز صرف چت تلے ہی کہی جا سکتی ہے، یا فلاں چیز کو صرف عورتیں ہی کہیں۔ جو کوئی ایسا کرے گا وہ خدا پہ جھوٹ باندھ دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو کوئی ایسا حکم دیا نہیں ہے۔ شرک کی ہر بات افتراء علی اللہ ہے، اور پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں سبحانہ وتعالی عما یشرکون، اللہ تعالیٰ تمام شرکیہ باتوں سے پاک ہے۔ جو بات اللہ تعالیٰ نے نہیں کہی وہ اس کی طرف منسوب کرنا، اس پہ تہمت باندھنا ہے، افتراء باندھنا ہے۔ ایسے کام کے لیے مشرکین کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی، بلکہ صرف وہ اپنے ملک، علاقے یا گاؤں کے رسم و رواج کے پیچھے چلتے ہوئے ایسا کرتے ہیں۔ وما ظن الذین یفترون علی اللہ الکذب یوم القیامہ، اور کیا گمان ہے ان لوگوں کا جو اللہ پہ جھوٹ باندھتے ہیں قیامت والے دن، یعنی قیامت کے دن اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ کیا یہ اللہ تعالیٰ کی گرفت سے بچ جائیں گے؟ مشرکین اور حلت و حرمت کا حکم لگانے والے اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے کبھی نہیں بچ سکتے۔ قیامت کے دن یہ لوگ مجرموں کے کٹہرے میں کھڑے ہوں گے اور سزا کے مستحق ٹھہریں گے۔ تو فرمایا یاد رکھو ان اللہ لذو فضل علی الناس، اللہ تعالیٰ تو لوگوں پہ فضل کرنے والا ہے۔ اس نے پیدا کیا، عقل شعور سے نوازا، انبیاء بھیجے، کتابیں نازل کیے، توبہ کا دروازہ کھلا رکھا، لیکن ولیکن اکثرہم لا یشکرون، اکثر لوگ اس کا شکر ادا نہیں کرتے۔ ان کا کیا خیال ہے کہ قیامت کے دن ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ بات سمجھ آ گئی؟ تو یہ آیت نمبر 59 اور 60 کی تفصیل جو ہے وہ آپ کے سامنے بیان کر دی۔ آج جن آیات کا ترجمہ جو ہے ہم نے پڑھا، اب اس کی تفسیر آپ کے سامنے ذکر کریں گے۔ تو ان میں بھی اصل میں توحید کے اثبات اور مشرکین کے رد کا بیان ہے۔ وما تکون فی شأن، اور نہیں ہوتے آپ کسی حال میں، وما تتلو منہ من قرآن، اور آپ نہیں پڑھتے اس حال میں قرآن مجید، ولا تعملون من عمل، اور نہ ہی انجام دیتے کوئی عمل، الا کنا علیکم شہودا اذ تفیضون فی، مگر یہ کہ ہم آپ کے پاس موجود ہوتے ہیں جب آپ کسی کام میں مصروف ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں فرمایا ہے کہ آپ جس حالت میں بھی ہو، قرآن مجید کی تلاوت کر کے لوگوں کو اس کی طرف دعوت دے رہے ہوں، یا کوئی دوسرا نیکی کا کام کر رہے ہوں، نماز پڑھ رہے ہوں، یا غرباء اور مساکین کی مدد کر رہے ہوں، ہم ہر حالت میں حاضر ہوتے ہیں، آپ کے کاموں کو دیکھتے ہیں۔ تبلیغ دین کے ذریعے لوگوں کی رہنمائی کر رہے ہوں، یا خود اپنی وفاداری، عجز و انکساری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہوں، ہم کسی حالت میں بھی آپ سے جدا نہیں ہوتے، بلکہ آپ کا ہر کام ہماری نگاہ میں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو حاضر و ناظر ہے، وہ ہر شخص کے اعمال کو دیکھ رہا ہے کہ کوئی شخص کس قسم کا کام، کس نیت اور ارادے سے کر رہا ہے، اچھا کام کر رہا ہے یا برائی کی طرف راغب ہے، اخلاص کے ساتھ کام کر رہا ہے یا اس پہ ریاکاری کا غلبہ ہے۔ وہ تو یہ بھی دیکھتا ہے کہ لوگ توحید پہ عمل کرتے ہیں یا شرک میں مبتلا ہو چکے ہیں، انبیاء علیہم السلام کی دعوت کو قبول کر رہے ہیں یا ان کی لائی ہوئی کتابوں کی تکذیب کر رہے ہیں۔
शरीयत पे अमल पेरा हैं या हीले बहाने से शरीयत के अहकामात को तब्दील कर रहे हैं, टाल रहे हैं। जब ये सब कुछ वाज़ेह है तो फिर इंसान के लिए किसी तौर पे भी मुनासिब नहीं है कि वो अल्लाह के अलावा किसी दूसरे के सामने अपनी हाजात पेश करे, मुश्किल कुशाई के लिए अगियार के सामने दस्ते सवाल दराज करे। ये बात काबिल जिक्र है कि आयत की इब्तिदा में सीगा वाहिद मुखातब यानी वाहिद हाजिर का इस्तेमाल हुआ तकूनो, जबकि आगे तामलून में जमा मुखातब का सीगा इस्तेमाल हुआ है। बात फरमाते हैं कि दोनों सीगों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक ही मुराद है, लेकिन बाज़ दूसरे मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जमा मुखातब का सीगा इस्तेमाल करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपकी उम्मत के लोगों को भी शामिल कर लिया है कि तुम सब लोग जो भी काम करते हो वो अल्लाह की निगाह में होते हैं। फिर आगे उसी मजमून को अल्लाह ताला ने एक दूसरे अंदाज में इस तरह बयान फरमाया, वमा यअज़ुबु अन रब्बिका मिन मिस्क़ालि ज़र्रतिन फिल अर्दि वला फिस समाई वला असग़र मिन ज़ालिका वला अकबर इल्ला फ़ी किताबिम मुबीन। ये नहीं गायब होती आपके परवरदिगार से जरा के बराबर भी कोई चीज, जमीन में हो या आसमान में। जर्रा चींटी को भी कहा जाता है, और उन बारीक दानों को भी जो रोशनदान से आने वाली धूप में नजर आते हैं उन्हें भी कहा जाता है। मतलब यही है कि कायनात की छोटी सी छोटी चीज भी अल्लाह ताला से मख्फी और पोशीदा नहीं है, सब कुछ उसके इल्म में है। यहाँ पर जमीन का जिक्र आसमान से पहले किया गया, हालांकि अक्सर मकामात पे आसमान का तज़किरा पहले आता है, जमीन का जिक्र यहाँ पे इसलिए पहले किया गया कि अल्लाह ताला ने पहले अर्जी हालात भी बयान फरमाए हैं, जमीन के हालात बयान फरमाए हैं। बहरहाल आसमान को जमीन पे फोकियत हासिल है, तो फरमाया कि अल्लाह से कोई चीज पोशीदा नहीं है, ये उसकी सिफत कमाल है। तौहीद को जुटलाने वाले, क़यामत का इनकार करने वाले, नबूवत और रिसालत में शर्क करने वाले सब अल्लाह ताला की निगाह में है। अल्लाह इन सब के हाल को जानता है, फिर वो अल्लाह ताला की गिरफ्त से कैसे बच सकते हैं। जमीन और आसमान की चीजों का जिक्र करने के बाद फरमाया वला अस्ग़र मिन ज़ालिका वला अकबर इल्ला फ़ी किताबिम मुबीन, और न इससे कोई छोटी चीज है और न बड़ी मगर वो किताब मुबीन में मौजूद है। पहले फरमाया कि हर चीज अल्लाह ताला के इल्म में है, कोई चीज उससे गायब नहीं है। अब यहाँ फरमाया कि हर छोटी बड़ी चीज का इंदिराज किताब मुबीन यानी लौह महफूज में मौजूद है। मतलब ये कि जो चीज अल्लाह ताला के इल्म में है उसका नमूना लौह महफूज में भी दर्ज है। तो बहरहाल पूरी आयत करीमा का खुलासा यही है कि अल्लाह ताला के इल्म से कोई चीज बाहर नहीं है, और बंदों का कोई किरदार उसकी नज़रों से ओझल नहीं है। वो उसी इल्म के मुताबिक सजा और जजा का फैसला करेगा। आगे फिर अल्लाह ताला ने तौहीद और रिसालत को मानने वालों की तारीफ बयान फरमाई, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह ताला हमें भी इनमें शामिल फरमाए। बेशक अल्लाह ताला के दोस्तों पे न खौफ होगा, ना वो गमगीन होंगे। खौफ जो है मुस्तकबिल में, फ्यूचर में पेश आने वाले वाक़यात की बिना पे होता है कि भाई कल क्या होगा, ये होगा तो फिर क्या करेंगे, फलाना हो जाएगा, ये होगा, इसको खौफ कहते हैं। गम का ताल्लुक माजी के वाक़यात से होता है। क़यामत के दिन सारी मखलूक शिद्दत की तलखी में मुब्तला होगी, उन्हें हिसाब किताब और उसके नतीजे में आखिरी फैसले पे सख्त तशवीश और खौफ होगा। पता नहीं उनके साथ क्या मामला किया जाएगा, लेकिन जो अल्लाह के दोस्त है उन पे कोई खौफ नहीं होगा, वो अपने मुस्तकबिल के मुतालिक पुरुमीद होंगे। अल्लाह के ऐसे बंदों ने इस जिंदगी के लम्हात भी अल्लाह ताला की याद और उसके अहकाम की तामील में गुजारे होंगे, इसलिए साबका जिंदगी पे भी उन्हें कोई हसरत या गम नहीं होगा। ऐसे लोगों को क़यामत के दिन
سخت ترین قیامت جیسے سخت ترین دین میں بھی دن جو ہے اس میں بھی امن حاصل ہوگا. جو ان کی کامیابی کی دلیل ہے، جو ان کی کامیابی کی دلیل ہے. پھر آگے وضاحت فرما دے کہ اولیاء اللہ کون لوگ ہیں؟ الذین آمنوا، جو ایمان لائے اللہ تعالیٰ کی ذات، صفات، ملائکہ، انبیاء اور قیامت کو برحق مانا. وکانوا یتقون، اور انہوں نے اس دنیا میں تقوی کا راستہ اختیار کیا، برائی سے بچتے رہے، نیکی کو اختیار کرتے رہے. تو اللہ کے دوست ایسے ہی لوگ ہیں. سورہ بقرہ میں بھی آتا ہے اللہ ولی الذین آمنوا، اہل ایمان کا ولی، کارساز اور دوست اللہ ہی ہے. اس تعریف کے مطابق ہر صاحب ایمان آدمی اللہ کا ولی ہے. تاہم اصطلاحاً ولی اس شخص کو کہا جاتا ہے جس میں اعلیٰ درجے کی صفات پائی جائے، نہ صرف وہ ایماندار ہو بلکہ اعلیٰ اخلاق اور کردار کا حامل ہو. اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ 150 روپے کا مالک بھی مالدار ہی ہوتا ہے، لیکن اس کو عام طور پہ مالدار نہیں سمجھا جاتا، بلکہ اصطلاح میں مالدار وہ شخص ہوتا ہے جو کروڑوں کا مالک ہو. اسی طرح اہل ایمان اللہ کا ولی ہے، لیکن اصطلاحاً ولی وہ ہے اس کا مرتبہ بہت بلند ہے. حدیث میں آتا ہے لیس علی اہل لا الہ الا اللہ وحشہ، کہ کلمہ طیبہ پہ ایمان رکھنے والوں پہ قیامت کے دن وحشت طاری نہیں ہوگی. وہ قبروں سے مٹی جھٹکتے ہوئے اٹھیں گے. قیامت کی شدید ترین تلخیوں میں بھی کسی نہ کسی درجے میں سکون حاصل ہوگا. تو فرمایا کہ اللہ کی ولی وہ ہے جو ایمان کی تمام جزیات پہ قائم رہے، تقوی کا راستہ اختیار کرے، یعنی حدود شریعت کا احترام کرتے ہوئے کفر، شرک، نفاق اور تمام گناہوں سے بچتے رہے. عام لوگوں کے ہاں ولی کا غلط تصور پایا جاتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ ولی وہ ہو سکتا ہے جس کے ہاتھ پہ کرامات ظاہر ہو. حالانکہ شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب المریدین میں لکھا ہے کہ اللہ کے ولی کا معیار کرامت نہیں ہے بلکہ ایمان اور اتباع سنت ہے. اگر کوئی آدمی ہوا میں اڑتا ہوا نظر آئے لیکن اس کے اعمال سنت کے خلاف ہے تو سمجھ لینا چاہیے اللہ کا ولی نہیں ہے بلکہ شیطان کا ساتھی ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہر بنگی، بنگ پینے والا، سوٹھے لگانے والا، بے نمازی، طہارت سے بے نیاز ولی ہوتا ہے یا کرامت دکھانے والا ولی اللہ ہوتا ہے. بھائی ایسی بات نہیں ہے. بزرگان دین تو کہتے ہیں جو شخص کرامت دکھانے کی کوشش کرے سمجھو اس کو حیض آ گیا، یعنی ناپاک ہو گیا. اس میں غرور اور تکبر کا مادہ سرایت کر گیا جس کی وجہ سے وہ کرامت ظاہر کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور غرور ایسی چیز ہے جو انسان کی فکر کو ناپاک بنا دیتی ہے. حقیقت یہی ہے کہ کرامت ظاہر کرنا یہ اللہ کا کام ہے. وہ جب چاہتا ہے کسی ولی کے ہاتھ پہ ظاہر کر دیتا ہے. اس میں ولی کا کوئی اختیار نہیں ہوتا، نہ ولی کی خواہش ہوتی ہے. ولی کا کام تو ایمان لانا ہے، نیکی کرنا ہوتا ہے. وہ کتاب اللہ، سنت رسول اللہ کا پیروی کرنے والا ہوتا ہے، متبع ہوتا ہے. ولایت کی یہی نشانی ہے. مرنے کے بعد قبر کا پختہ ہونا، اس پہ گنبد بنانا، نقش و نگار بنانا، اس پہ عرس منانا، ڈھول بجانا، روشنی کرنا، یہ ولایت کی علامت ہرگز نہیں ہے. اللہ کا ولی وہ ہوگا جو روحانی بیماریوں سے پاک ہوگا، اللہ کی اطاعت اور مخلوق کی خدمت کرنے والا ہوگا. حضرت مولانا قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ولایت کے اسباب میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اسے اچھے لوگوں کی مجلس نصیب ہو. ایسی مجلس سے اللہ کی محبت، عقیدے کی پاکیزگی، دنیا کی ناپائیداری اور آخرت کی فکر پیدا ہوتی ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کی ولی کون ہے، تو آپ نے فرمایا اذا رؤوا ذکر اللہ، کہ اللہ کی ولی وہ ہے کہ انہیں دیکھ کے اللہ یاد آ جائے. مطلب یہ کہ جن کو دیکھ کر دنیا کا مال و دولت، بلڈنگز، کارخانے، اقتدار، ٹاٹ بات یاد آئے، وہ اللہ کی ولی نہیں ہو سکتے. اللہ کی ولی تو وہ ہے جو غرور و تکبر سے پاک ہوں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا قول ہے لا ترى نفسك خيرا من احد
اپنے آپ کو کسی سے اچھا نہ سمجھے، اپنے آپ کو سب سے کمتر سمجھے۔ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کوئی شخص عارف یا کامل نہیں ہو سکتا جب تک اپنے آپ کو انگریز کافر سے بھی کمتر نہ سمجھے۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے سے لے کے حالات پڑھ لے، انگریز بڑے سنگ دل جو ہے وہ واقع ہوئے ہیں۔ انگریز چاہے برطانیہ کے ہو، امریکہ کے ہو یا کئی اور کے ہو، انسانیت کے دشمن ہے۔ ان کے ہاتھوں میں پروپیگنڈا کی مشین ہے، وہ غلط طور پہ استعمال کرتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ صحیح کو غلط اور غلط کو صحیح بنا کے پیش کرتے ہیں، لوگوں پہ بے انتہا مظالم ڈالتے ہیں۔ حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی انکساری کو اس طرح بیان کرتے ہیں کہ مجھ سے تو عیسائیوں کا کتا بھی شرم رکھتا ہے، وہ بے گناہ ہے اور میں گنہگار ہوں۔ حضرت مولانا امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حقیقت میں انسان سے جب تکبر ختم ہو جاتا ہے تو ولایت آ جاتی ہے۔ نیکی اس وقت پیدا ہوتی ہے جب غرور نہ ہو، کیونکہ غرور کی وجہ سے لوگ اللہ کے حکم کے سامنے اکڑتے ہیں، سنت کے اعتبار سے اعراض کرتے ہیں۔ سلف صالحین کا اسوہ ہمارے سامنے ہے، انہوں نے عجز و انکساری کی بدولت ہی اعلیٰ مراتب پائے۔ تو فرمایا اللہ کے ولی وہ ہے جو ایمان لائے، جنہوں نے تقوی کا راستہ اختیار کیا، لہم البشری فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ان کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی بشارت ہے اور آخرت کی زندگی میں بھی۔ دنیا میں جب ان کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو اللہ کے فرشتے ان کو بشارت سناتے ہیں اور ان پر استقامت نازل ہوتی ہے۔ معاملہ جو ہے استقامت سے بنتا ہے۔ شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اطلب الاستقامت فإن الاستقامت فوق الکرامہ، کہ دین پہ استقامت مانگو کیونکہ استقامت کرامت سے بھی اعلیٰ چیز ہے۔ جب انسان میں استقامت آتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی مدد فرماتے ہیں اور نیکی کی مزید توفیق ہوتی ہے۔ تو ان کو دنیا اور آخرت میں بشارت ہوگی۔ اللہ کے وعدے سچے ہیں، لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کے کلمات میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، وہ ضرور پورے ہو کے رہتے ہیں۔ جسے استقامت حاصل ہو گئی اسے دنیا اور آخرت کی بشارت مل گئی۔ ذالک هو الفوز العظیم، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ ایسا شخص اللہ کی رحمت کے مقام میں پہنچ گیا، اولیاء اللہ کا یہی مقام ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر اور دیگر اہل ایمان کو تسلی دی ہے، وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ، ان کافروں، مشرکوں اور نافرمانوں کی بات آپ کو غم میں نہ ڈالے، کیونکہ ان العزت للہ جمیعا، عزت تو ساری کی ساری اللہ کے لیے ہے۔ آپ بدل نہ ہو، اللہ تعالیٰ ضرور آپ کا مشن غالب بنائے گا، آپ کو عزت دے گا۔ کافروں اور مشرکوں کا مشن بالآخر مغلوب ہو کے رہے گا، وہ ذلیل اور خوار ہوں گے اور آپ کامیاب اور کامران ہوں گے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس مال و دولت ہے، لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ جب ان کے پاس مال و دولت اور اقتدار آ جائے گا تو عزت والے بن جائیں گے، بلکہ عزت تو ساری کی ساری اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، جسے چاہے جب چاہے عطا کرے، یہ تو اس کے اختیار میں ہے۔ تو آپ پریشان نہ ہو، وہ السمیع العلیم، اللہ تعالیٰ ہر بات کو سنتا ہے اور ہر چیز اس کی نگاہ میں، اور وہ اپنی حکمت کے مطابق ہر چیز کا فیصلہ کرے گا۔ الا ان للہ من فی السماوات ومن فی الارض، خبردار کہ آسمانوں میں جو کچھ ہے اور جو کچھ زمین میں ہے وہ اللہ ہی کا ہے، تو اسی کی طرف رجوع کرنی چاہیے، اسی کی وحدانیت کو تسلیم کرنا چاہیے، اسی سے ہدایت طلب کرنی چاہیے، اسی کی کتاب سے پروگرام اخذ کر کے اس پہ عمل کرنا چاہیے، اسی کے نبی کا بصر اور چشم میں اتباع کرنا چاہیے۔ جب آسمان اور زمین کی ہر چیز کا خالق اور مالک اللہ ہے، ہر چیز اسی کے تصرف میں ہے، تو فرمایا
वमा यत्तबिउ अल्लज़ीना यदऊना मिन दुनिल्लाहि शुरका, कि जो लोग अल्लाह के अलावा दूसरों को शरीक बनाते हैं, उनको पुकारते हैं, उनसे हाजत रवाई और मुश्किल कुशाई की उम्मीद रखते हैं, कि अल्लाह ताला ने उनको इख्तियार दे रखा है कि वो लोगों की मुश्किलात दूर कर दे। तो फरमाया कि जो लोग पुकारते हैं अल्लाह के अलावा दूसरों को शरीक, इन यत्तबिउना इल्ला ज़न्ना, वो नहीं इत्तिबा करते मगर गुमान का। हकीकत में तो अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक लहू है, लेकिन उन्होंने अपने गुमान से अल्लाह के शरीक बना रखे हैं। उन लोगों को शैतान ने बहका दिया है और उन्होंने अपने माबूद बना रखे हैं। कोई कब्रों से मदद मांग रहा है, कोई आसमान से, कोई शम्स व कमर से, कोई मलाइका को पुकार रहा है, कोई जिन्नात से हाजत मांग रहा है, कोई जिंदों से हाजत मांग रहा है, कोई मुर्दों से। तो ये सब शैतान का बहकावा है और सिर्फ गुमान की पैरवी है। हकीकत ये है कि अल्लाह ताला ही खालिक, मालिक और मुतसर्रिफ फिल उमूर है, अलीम कुल और कादिर मुतलक है। जिंदगी और मौत, अरूज और जवाल, बीमारी और तंदुरुस्ती ये अल्लाह के हाथ में है। तो फिर ये दूसरों को क्यों शरीक बनाए बैठे हैं? उन्हें तो अल्लाह ताला की वहदानियत ही पे फिदा होना चाहिए। शिर्क और बिदात के तमाम तरीके गुमान की पैरवी है और पहले इसी सूरत में गुजर चुका है। इन्ना ज़न्न ला युगनी मिनल हक़्क़ि शैआ, कि हक़ के मुकाबले में गुमान कुछ मुफीद नहीं हो सकता। अकीदा अटल होना चाहिए और उसमें वहम व गुमान को कोई दखल नहीं होना चाहिए। मुशरिक लोग सिर्फ गुमान के पीछे चलते हैं। उनके अकीदे की बुनियाद सुनी सुनाई बातें, रस्म व रिवाज होते हैं। उनकी दलील ये होती है कि फ़लाँ ने कब्र पे चढ़ावा जो है चढ़ाया तो उसकी फ़लाँ मुश्किल हल हो गई, तो हमें भी ऐसा करना चाहिए। वइन्हुम इल्ला यखरुसून, और नहीं है ये लोग मगर अटकल दौड़ाते हैं, अटकल पिच्छू बातें करते हैं, वरना हकीकत से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये शिर्क करने वालों का रद्द हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात फिर आगे बयान हुई, औलिया अल्लाह की फ़ज़ाइल जिक्र किए गए और शिर्क की बुराई बयान करके उसकी तरदीद फरमाई गई। फिर उसके बाद अल्लाह ताला की वहदानियत के दलाइल बयान किए गए। वल्लज़ी जअल लकुमुल लैला लितस्कुनु फ़ीही वन्नहारा मुबसिरा, अल्लाह ताला की ज़ात वही रहीम करीम है जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई ताकि तुम उसमें आराम पकड़ लो, वन्नहारा मुबसिरा, और दिन को रोशन बनाया ताकि उसमें देख सको, काम कर सको। दरअसल ये इंसानों के लिए अल्लाह ताला ने अकली दलील बयान की है कि अगर तुम रात और दिन के तगय्युर और तबद्दुल में गौर करो तो तुम्हें अल्लाह ताला की वहदानियत आसानी से समझ में आ जाए। रात और दिन खुद ब खुद आगे पीछे नहीं आते, बल्कि ये अल्लाह ताला के कायम करदा निज़ाम का एक हिस्सा है और उसी निज़ाम के मुताबिक आते जाते हैं। सूरह फुरक़ान में है, वहुवल्लज़ी जअल अल-लैला वन-नहारा खिल्फ़ा, अल्लाह ताला की वही ज़ात है जो रात और दिन को आगे पीछे लाती है। रात और दिन अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां है। रात की निशानी धीमी है और दिन की रोशन है। इन दोनों के साथ इंसान के मफादात वाबस्ता है। अल्लाह ताला ने इंसान के आराम और सुकून को रात के साथ वाबस्ता कर दिया। नींद जो है आम तौर पे रात के वक्त आती है और ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, इसकी वजह से इंसान को सुकून हासिल होता है। सूरह नबा में अल्लाह ताला ने फरमाया, वजअलना नौमकुम सुबाता, हमने नींद को तुम्हारे लिए आराम का जरिया बना दिया है। अल्लाह ताला ने रात की साख ही ऐसे रखी है कि उसमें हर चीज़ शामिल हो जाती है। इंसान, जानवर, परिंदे, कीड़े मकोड़े, हत्ता कि दरख्तों पर भी एक किस्म की कसकूत जो है वो तारी हो जाता है। कुछ वक्त तक काम करने के बाद हर जानदार को आराम की ज़रूरत होती है। इंसान के मुतालिक अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पे फरमाया, खुलिक़ल इंसानु ज़ईफ़ा, इंसान को कमज़ोर पैदा किया गया। अल्लाह ताला का ये भी इरशाद है, लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी कबद, हमने इंसान को मशक्क़त में पैदा किया है। इब्तिदा से लेके इंतहा तक, महद से लेके लहद तक कोई इंसान मशक्क़त से खाली नहीं है। ये मशक्क़त माश के लिए भी होती है, अल्लाह ताला की इबादत के लिए भी होती है।
یہ مشقت کمال حاصل کرنے کے لیے بھی کی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے بھی کی جاتی ہے۔ بہرحال انسان جو بھی کام کرتا ہے اس کی وجہ سے اس کی جسمانی قوتیں کمزور ہو جاتی ہے، انسان ذہنی یا جسمانی طور پہ تھک جاتا ہے۔ اس کمزوری کو دور کرنے اور انسان کی قوہ کو بحال کرنے کے لیے نیند کو پیدا فرمایا، تاکہ لوگ کام کاج کے بعد کچھ دیر کے لیے سو کے آرام کر لیں اور پھر صبح تازہ دم اٹھ کے اگلے دن کے کام اور عبادت میں مصروف ہو جائے۔ تو گویا رات کی آمد اور پھر اس میں نیند کا آنا یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ عبداللہ ابن عمر اور ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ وہ ساری رات عبادت کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا ایسا مت کرو، کیونکہ ایسا کرنے سے تم کمزور ہو جاؤ گے، تمہاری آنکھیں اندر دھنس جائے گی اور پھر فرائض سے بھی رہ جاؤ گے۔ ہمیشہ اتنا عمل کرو جسے برداشت کر سکو، جس سے تمہارے اعضاء بحال رہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک عورت تھی، حولہ بنت تویت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دریافت کرنے پہ آپ کو بتایا گیا یہ فلاں خاندان کی عورت ہے، ساری رات عبادت میں گزار دیتی ہے۔ آپ ناراض ہو گئے اور فرمایا اکلفوا من الاعمال ما تستطيعون، اتنے اعمال انجام دو جتنی طاقت ہو، طاقت سے زیادہ کام کرنا جسم کی ایک تلفی ہے۔ جس طرح تمہاری بیوی بچوں کا تم پہ حق ہے، اسی طرح تمہارے جسم کا بھی تم پہ حق ہے، اور حق کی ادائیگی کے متعلق حکم ہے وَآتِ كُلَّ ذِي حَقٍ حَقَّ، کہ ہر حقدار کو اس کا حق ادا کرو، تب جا کر بات بنے گی۔ ایک طرف ہو جانا یہ خلاف فطرت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہ کمال قدرت ہے کہ اس نے رات کو بنایا تاکہ نیند کے ذریعے سکون پکڑ لو۔ سورہ روم میں اللہ تعالیٰ نے نکاح کو بھی سکون کا ذریعہ قرار دیا اور فرمایا کہ یہ اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس نے تمہیں سے تمہارے لیے جوڑا پیدا فرمایا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم اس کی طرف سکون پکڑ لو۔ تو بہرحال دین انسان کا بنیادی حق ہے جو اسے وقفے وقفے سے میسر آنی چاہیے۔ اگر نیند میں خلل واقع ہو جائے تو خشکی طاری ہو کے بیماریاں لاحق ہو جاتی ہے۔ اگر دو چار دن نیند جو ہے نہ آئے تو انسان کا دماغ جو ہے فیل ہو جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے دن اور رات کو انسانی زندگی میں توازن کا ذریعہ بنایا ہے کہ دن کو کام کرو، رات کو آرام کرو۔ جو لوگ اس فطرت کے خلاف کام کرتے ہیں انہیں سکون حاصل نہیں ہوتا۔ رات بھر کھیل تماشے میں مصروف رہے، سینما دیکھتے رہے، ٹیلی ویژن دیکھتے رہے، تو اس کے جو جسمانی اعضاء کمزور پڑ جائیں گے، وہ اپنے معمول کے کام بھی انجام نہیں دے سکے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی بہتری کے لیے دن اور رات کا یہ نظام قائم کیا ہے۔ پھر آگے فرمایا ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون، اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو کان رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اندھیرے اور اجالے کا سلسلہ قائم کیا، اسی طرح خیر اور شر کا سلسلہ بنایا، ایمان اور کفر کو پیدا فرما کر یہ بات سمجھا دی ہے کہ حقیقی چیزوں کو اختیار کرو۔ شرک، کفر، شکوک، شبہات، یہ سب اندھیرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان سب کا پردہ چاک کیا اور قرآن مجید کو روشن آفتاب فرمایا کہ اس کی روشنی میں زندگی کے تمام کام انجام دو۔ تو دن اور رات کا تغیر اور تبدل ان لوگوں کے لیے نشانات قدرت ہے جو سنتے ہیں اور پھر ان چیزوں میں غور کرتے ہیں۔ کسی چیز کی پہلی منزل جو ہے وہ سننا ہوتی ہے، جو سنے گا نہیں وہ غور کیا کرے گا، اس کو کیسے سمجھے گا؟ تو ایسا شخص دوسری منزل تک نہیں پہنچ سکتا۔ تیسری منزل کسی چیز کو یاد کرنا ہوتا ہے اور چوتھی منزل اس پہ عمل پیرا ہونا ہوتا ہے۔ اس کے بعد آخری منزل یہ ہے کہ جو کچھ خود اخذ کر کے اس پہ عمل کیا ہے اسے دوسروں تک بھی پہنچا ہے۔ تو یہاں یسمعون کے لفظ سے پہلی منزل کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ سارا معاملہ اسی سے آگے چلے گا۔ تو فرمایا ان ظالم لوگوں کی حالت دیکھو، قالوا اتخذ اللہ ولدا سبحانہ هو الغنی، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بیٹا بنا لیا ہے
पुराने मुशरिकीन भी इसी तरह वलदियत का अकीदा रखते थे। यहूदी उज़ैर अलैहिस्सलाम को इब्नुल्लाह कहते हैं, ईसाई ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहते हैं। तो ये तो वाज़ेह शिर्क है। बेटा दो किस्म से हो सकता है, हकीकी और मुतबन्ना, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात में कोई जिन्स नहीं है, उसकी कोई बीवी नहीं है, लिहाजा अल्लाह ताला का हकीकी बेटा होना तो महाल है। बाकी रहा मुतबन्ना यानी मुंह बोला बेटा, तो उसके मुतालिक बाद लोग अकीदा रखते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने इख्तियारात देकर किसी को बेटा बना लिया है, और ये अकीदा भी अल्लाह ताला की मंशा के ख़िलाफ़ है और बदतरीन अकीदा है। इंसान को जो औलाद की ख्वाहिश होती है कई एतबार से होती है। इंसान फ़ानी है, इसलिए उसकी ये फितरी ख्वाहिश होती है कि मरने के बाद उसका कोई कायम मकाम और जानशीन हो, और वो बेटा ही होता है। या बेटे की ख्वाहिश इसलिए होती है कि मरने के बाद वो जायदाद का वारिस होगा। बाज़ औक़ात इंसान ये ख्याल करता है कि जब मैं बूढ़ा हो जाऊँगा तो बेटा मेरे काम काज में हाथ बैठाएगा या बुढ़ापे में मेरी खिदमत करेगा। तो ये सारी बातें ज़ाते खुदावंदी पे महाल है। इसलिए फरमाया सुबहान, अल्लाह ताला इन तमाम ज़रूरियात से पाक है। न उसको बुढ़ापा है, न फना है, तो न उसे किसी की खिदमत की ज़रूरत है, न किसी जानिशीन की ज़रूरत है, उसे बेटे की ज़रूरत भी नहीं है। वो हर किस्म की कमज़ोरी, आयब और नक़्स से पाक है, उसे किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है, बल्कि वो तो हर चीज़ का खालिक और मालिक है। इसीलिए फरमाया हुवल गनी, वो बेनियाज है, लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, आसमान और ज़मीन की हर चीज़ उसी की है, उसी के तसर्रुफ़ में है, तो उसको बेटा बनाने की क्या ज़रूरत है। सूरह मरियम में आता है कि इब्नुल्लाह का अकीदा इतना गंदा है कि आसमान फट जाए, ज़मीन शक हो जाए इस बात से अन दअऊ लिर्रहमानि वलदा, कि वो रहमान के लिए औलाद का अकीदत साबित करें। इन इंदकुम मिन सुल्तानिन बिहादा, कि क्या तुम्हारे पास इस बात की कोई सनद या दलील है कि अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम या उज़ैर अलैहिस्सलाम को बेटा बना लिया है? मतलब नहीं है। या जैसा कि अरब के मुशरिकीन कहते थे कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को बेटियां बना लिया है। लतक़ूलून अलल्लाहि मा ला तअलमून, तुम अल्लाह ताला पे ऐसी चीज बोलते हो जिसको खुद नहीं जानते। अल्लाह ताला ने किसी को बेटा नहीं बनाया, तो सिर्फ झूठ है तुम्हारा, अल्लाह ताला पे इफ्तिरा है। अल्लाह ताला ने किसी को बेटा नहीं बनाया और ना किसी को इख्तियार दिया है, वो कादिर मुतलक और आलिम कुल है। तो फरमाया पैगम्बर, कुल आप कह दीजिए, इन्नल्लज़ीना यफ्तरून अलल्लाहिल कज़िब ला युफ़्लिहून, बेशक जो लोग अल्लाह ताला पे इफ्तिरा बांधते हैं, झूठ बांधते हैं, वो ला युफ़्लिहून, वो हरगिज़ कामयाब नहीं होंगे। खुदा का बेटा मानने वाले या कोई दूसरा शिरकी अकीदा रखने वाले, अल्लाह ताला की तरफ गलत बातें मंसूब करने वाले, ये लोग चंद रोज़ा ज़िंदगी में तो शोर शोर कर लेंगे, मालो दौलत और जाहो इक़्तिदार हासिल कर लेंगे, लेकिन जब ये जहाँ तब्दील होगा तो फिर होश आएगा, उस वक्त वो दायमी फलाह नहीं पा सकेंगे। मताउन फिद दुनिया, ये दुनिया की ज़िंदगी का सामान है, जितनी देर इजाज़त है उसको इस्तेमाल कर लो। ये इस दुनिया की ज़िंदगी तक ही महदूद है, उसके बाद सारा मामला बदल जाएगा। सूरह बकरा में जहाँ आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन पे उतारने का जिक्र है, वहाँ ये भी फरमाया वलकुम फिल अर्ज़ि मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन, तुम्हारे लिए ज़मीन में ठिकाना होगा और एक मुक़र्ररा मुद्दत तक उससे मुस्तफ़ीद होना होगा। अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत और मसलहत के मुताबिक इंसानों को जिस कदर इख्तियार दे रखा है, तो चंद रोज़ा ज़िंदगी में इस्तेमाल करो। सुम्मा इलैना मर्जिउहुम, फिर उन सब का हमारी तरफ ही लौट के आना है। तमाम नेक व बद इंसान अल्लाह ताला की बारगाह में पेश होंगे और हर इंसान को अपने अमाल की जवाबदही करना होगी। हर शख्स अल्लाह के हुजूर अकेला हाजिर होगा और उसकी बजाय उसका कोई नुमाइंदा या वकील पेश नहीं हो सकेगा, उसे हर बात का जवाब खुद देना होगा। तुम नुज़ीक़ुहुमुल अज़ाब अश-शदीदा, फिर हम उन्हें सख्त अजाब का सज़ा जो है वो चखाएंगे। बिमा कानू यकफुरून, इस वजह से कि वो कुफर किया करते थे। तो जिन लोगों ने अल्लाह ताला के लिए बेटे का अकीदा वज़ा किया,
کہ اللہ تعالیٰ کی ذات یا صفات میں کسی کو شریک بنایا، نبی کی رسالت کا انکار کیا، وحی الہی کو برحق نہ سمجھا، کہ جزائے عمل کی تکذیب کی، فرمایا وہ سب سخت سزا کے مستحق ہوں گے۔ اسی لیے فرمایا کہ یہ چند دن مزے اڑا لو، تم ان قریب اپنے انجام کو پہنچنے والے ہو۔ کفر، شرک اللہ تعالیٰ کی صریح بغاوت ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے باغیوں اور نافرمانوں کو سخت سزا میں مبتلا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ تو الحمدللہ آیت نمبر 70 تک ہم نے ترجمہ اور تفسیر مکمل کر لیا۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو کل پھر آیت نمبر 71 سے آگے پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور قرآن مجید سیکھنے، سکھانے اور قرآن مجید کے احکامات پہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان بنائے، اور اس کی برکت سے ہماری تمام مشکلات کو، تمام مصائب کو حل کرے، دور فرمائے، دنیا اور آخرت میں نجات اور ہدایت کا ذریعہ بنائے۔